بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع جلال نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام جلال, معنی رو بڑھائی, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 1, لکی دن بدھ, جمعہ, ہفتہ, لکی رنگ کالا, نیلا, سرمی, لکی پتھر روبی, لکی دھاتیں لوہا. جلال نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے. جلال نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. جلال نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 1 مانا جاتا ہے. جلال نام کا مطلب دبلا روب بڑھائی ہے, جبکہ خوش قسمت دینوں میں بدھ, جمعہ, ہفتہ شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے. جلال نام کے افراد کے لیے موفق رنگوں میں کالا, نیلا, سرمئی شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.